ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے اسلامی بہنوں کے رکوع کا کیا طریقہ ہوگا, یعنی عورتوں یعنی رکوع میں جو احتیاط ہے نا خواتین کے لیے, وہ دو باتوں کے اندر احتیاط ہے, لیکن اس میں سے اکثر عورتیں صرف ایک بات میں احتیاط کرتی ہیں. پہلی تو یہ کہ عورت کا جو رکوع ہوگا وہ مرد کے مقابلے کم جھکا ہوا ہوگا, یعنی اتنا جھکا ہوا ہو کہ جب وہ ہاتھ گھٹنے پہ بڑھائیں تو پہنچ جائیں, ان کو گھٹنے پکڑنے نہیں ہیں, صرف اپنی انگلیوں کے یعنی کونوں سے وہ گھٹنوں تک صرف پہنچانا ہے, ہاتھ اتنا جھکنا ہے, ہلکا جھکنا ہے. تو یہ چیز تو عورتیں فالو کر لیتی ہیں. دوسرا یہ کہ عورتوں کے پیر جو ہیں نا ٹانگیں وہ پوری کھلی ہوئی نہیں ہونی چاہیے, یعنی سیدھی نہیں ہونی چاہیے جس طرح مردوں کی سیدھی ہوتی ہیں. اور اس میں اکثر عورتیں دھیان نماز میں دیکھا گیا ہے کہ نہیں دیتی, وہ یہ کہ ٹانگیں بالکل مردوں کی طرح سیدھی رکھتی ہیں اور ہلکا جھکتی ہیں, جبکہ ایسا نہیں ہے. آپ کو ٹانگیں بھی فولڈ کرنی ہے, مثلا یہ کہ اگر ٹانگ اس طریقے سے ہے تو اس کو ہلکا سا پیر کو فولڈ کرنا ہے, یعنی اس سچویشن میں کرنا ہے جیسے سجدے میں جاتے ہیں یا سجدے سے اٹھتے وقت جیسے آدھے پیر فولڈ ہوتے ہیں نا گھٹنے کی طرف سے. اگر کوئی امیج مجھے ملے گی گوگل پہ تو میں لگا دوں گا آپ کو تاکہ اندیشہ ہو جائے. جس طرح سجدے میں لوگ جاتے ہیں یعنی مرد حضرات جو سجدے میں جاتے ہیں تو ان کے پیر تھوڑے مڑے ہوئے ہوتے ہیں نا, تو عورتوں کے رکوع میں پیر بھی تھوڑے مڑے ہوئے ہوں, سیدھے نہ ہوں, اور پھر وہ جھک کے گھٹنوں کو پکڑے نہ, مگر یہ کہ گھٹنوں پہ ہاتھ رکھے ہلکا, اس طرح رکو کرے. اور پیر والی احتیاط اکثر عورتیں نہیں کرتی, وہ پیر بالکل سیدھے رکھتی ہیں نماز میں, تو سیدھے نہیں رکھنے چاہیے. ان کے لیے سنت طریقہ یہ ہے کہ پیروں کو فولڈ کر کے رکھیں. اور اسلامی بہنوں تک زیادہ سے زیادہ یہ ویڈیو پہنچا دیں کسی گروپ وغیرہ کے ذریعے سے یا اپنے چینل وغیرہ کے ذریعے سے, تاکہ ان کو معلوم چل جائے, کیونکہ اکثروں میں یہ معاملہ امید ہے کہ پایا جاتا ہوگا, کیونکہ بہت ساروں میں یہ دیکھا بھی گیا ہے. بچیوں میں بھی نماز کا طریقہ ہے کہ وہ اکثر اسی طرح پڑھتی ہیں اور ان کے بڑوں ہی نے ان کو یہ سکھایا ہوتا ہے. تو پیروں کی طرف توجہ نہیں ہوتی عورتوں کی, وہ پیر سیدھے رکھتی ہیں مردوں کی طرح, جو کہ نہیں رکھنے چاہیے. فولڈ ہلکا سا رکوع میں پیروں کو بھی کرنا چاہیے. پتھر میں اثر